نمبر 8 الدين يفرض فيه أفعال حديث نمبر 2 مفتاح الجنة الصلاة جنة كفوشي نما في حديث نمبر 3 من وشى فلي فلنا يدوك عليه وخم مسلمان مفنجي حديث نمبر 4 السلام قبل الكلام بعد سنة في پہلے سلام کرو حدیث نمبر 8 علیکم بالتفیر ہمیشہ اچھ بولو حدیث نمبر 6 ان من اعمال بالنیا اعمال کا ذرمدہ نیتوں پر ہے حدیث نمبر 7 حدیث نمبر 7 تهور شكل الإيمان باقي أداء إيمان هي حديث نمبر 8 من انتحب رهبة فليس منا جزوكا دي أو هم فما نمثله حديث نمبر 8 من انتحب نخبة فليس منا جو کسی دوسروں کی چیز چھین کر لے اور ہم مسلمانوں میں سے نہیں حدیث نمبر 9 الجنة تحت اقدام الامهات جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے حدیث نمبر 10 اجتنب الغرر غصے سے ماشاءاللہ یہ حدیث ہے سنا رہی تھی عرفہ اس کے لیے 100 روپے کا تحفہ ہے